अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। पाकिस्तान के अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान में बेचैनी और घबराहट की शदीद अलामत पाई गई। मेडिकल बोर्ड ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के लिए रोज़ाना 1 घंटा चहलकदमी और कुछ देर ज़हनी सुकून की सरगर्मियाँ तजवीज़ की है। अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट की जानिब से आज पीर को सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई रिपोर्ट में इमरान खान की सेहत के हवाले से मुख्तलिफ तफसीलात शामिल है। वज़ीर के पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सेहत से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरख्वास्त दायर की थी, जिस पर अडियाला जेल हुक्काम की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा करवाई गई। इस दरख्वास्त में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म की सेहत के बारे में खदशात और इनसे मुलाकात पर लगाई जाने वाली पाबंदियों का भी जिक्र है। जस्टिस शाहिद वहीद की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच मंगल के रोज़ इस दरख्वास्त पर समाअत करेगा, जबकि जस्टिस नईम अफ़गान और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम भी इस बेंच का हिस्सा होंगे। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान 3 साल से रावलपिंडी की अडियाला जेल में कैद हैं और इन्हें 190 मिलियन पाउंड या अल खादरी ट्रस्ट केस के मुकदमा समेत मुख्तलिफ मुकदमात का सामना है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान हाल ही में तय पाए दिफाई मुआहदे का खैर मुकद्दम करते हुए कहा है कि यह ज़ाहिर करता है कि मशरूक़ सतह मुत्तहिद हो रहा है और यह भी कि कैसे आखिरकार ममालिक मायना ख़ैज़ अंदाज में अपना दिफा कर सकते हैं। ट्रूथ सोशल नामी प्लेटफॉर्म पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुख्तसर तहरीर में लिखा कि ये बड़ा दिलेराना और अहम पहला कदम है। उन्होंने तीनों मुल्कों की अजीम क़यादत को मुबारकबाद पेश की। इसके जवाब में पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रिया अदा करते हुए लिखा कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की मिलकर अपने और पूरे खित्ते के दिफा को यकीनी बनाने में तामीरी किरदार अदा करते रहेंगे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में शहबाज शरीफ ने मज़ीद लिखा, मैं एक बार फिर सदर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप की जुर्रतमंदाना और फैसलाकुन क़यादत को सराहना चाहूँगा, जिसने जनूबी एशिया में एक जोहरी तबाही को टालने और लाखों जानें बचाने में मदद की। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कहा कि अवाम के रोशन और खुशहाल मुस्तक़बिल के लिए पायदार अमन ही सबसे बुनियादी शर्त है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आज पीर के रोज़ धमकी दी कि अगर ओमान आबनाए हरमुज़ के मामले पर ईरान के साथ मुआहदे की राह में रुकावट बना तो अमेरिका ओमान पर बमबारी करेगा। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से हथियार डालने का मुतालबा भी किया। ट्रंप ने फॉक्स न्यूज़ के सहाफ़ी यंगिस से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अगर ओमान रास्ते में आया तो हम इसे बुरी तरह बमबारी का निशाना बनाएंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आबनाए हरमुज़ के कंट्रोल से मुतालिक ओमान और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात का हवाला दे रहे थे, जबकि वाशिंगटन भी ईरान के साथ अपनी अलग बातचीत जारी रखे हुए हैं। ईरानी और ओमानी हुकाम कई हफ्तों से अहम बहरी गुज़रगाह के जरिए मुस्तक़बिल में बहरी आमद व रफ़्त के इंतज़ामात पर बातचीत कर रहे हैं। तेहरान की वज़ारत ख़ारजा ने आज पीर के रोज़ कहा कि दोनों ममालिक एक मुश्तरका इलामिया पर काम कर रहे हैं। ताहम डोनाल्ड ट्रंप बारहा इसरार कर चुके हैं कि आबना हरमुज़, जिसे तेहरान ने 28 फरवरी को मशरिक़ सतह में जंग शुरू होने के बाद अमलन बंद कर दिया था, अमेरिकी कंट्रोल में है, अगरचे इस रास्ते से आमद व रफ़्त बदस्तूर इंतहाई महदूद हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदा खुसूसी और इनके दामाद जैरिड किशनर ने आज पीर के रोज़ यरूशलेम में इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू से मुलाकात की। यह मुलाकात काहिरा में हमास के रहनुमा से गैर मामूली मुलाकात के एक रोज़ बाद हुई, जिसका मकसद अमेरिकी सदर के गाज़ा मंसूबे को आगे बढ़ाने की कोशिश करना था। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक नेतन्याहू, जिनकी हुक्मरानी इत्तेहादी हुकूमत अक्टूबर में होने वाले कौमी इंतखाबात से कबल इजरायली राय आमा के जायज़ों में पीछे है, इसने रवां माह अमेरिका की हिमायत से पेश की गई इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया था, जिसके तहत हमास अपने हथियार छोड़ देगी और इसके बदले इजराइल गाज़ा से अपनी फ़ौज वापस बुला लेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि इस मुआहदे पर मरहलावार अमल दरामद किया जाएगा। इसके तहत हमास की जानिब से गैर मुसल्लह होने के अमल के साथ साथ इजरायली फ़ौज गाज़ा से वापस जाएगी, जबकि एक बैनुल-अक़वामी इस्तेहकामी फ़ोर्स नई फ़लस्तीनी पुलिस फ़ोर्स के साथ मिलकर इलाक़े में सिक्योरिटी क़ायम करेगी। ताहम इजराइल के सबसे तवील अरसे तक वज़ीर-ए-आज़म रहने वाले नेतन्याहू का कहना है कि इजरायली फ़ौज गाज़ा से सिर्फ उसी वक्त मुकम्मल तौर पर वापस जाएगी जब हमास और गाज़ा में मौजूद दीगर मुसल्लह ग्रुपों को मुकम्मल तौर पर गैर मुसल्लह कर दिया जाएगा। सिफारतकारों का कहना है कि 27 अक्टूबर के इंतख़ाबात से कबल इजराइल की जानिब से गाज़ा के मामले पर किसी बड़ी रियायत का इम्कान कम है। ईरानी फ़ौज ने अमेरिकी फ़ौजी को ज़िंदा पकड़ने या मारने पर $30,000 इनाम देने का ऐलान किया है, जबकि यह काम अगर कोई खातून अंजाम दे तो इनाम दोगुना हो जाएगा। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP ने सरकारी ईरानी न्यूज़ एजेंसी एरना का
حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ ایرانی فوج کے سربراہ امیر حاتمی کا کہنا ہے کہ یہ منصوبہ لوگوں کی جانب سے بڑی تعداد میں شرکت کی درخواستیں سامنے آنے کے بعد بنایا گیا ہے۔ 28 فروری سے جاری لڑائی میں امریکی فوجیوں کی ایرانی سرزمین پر تعیناتی کی کوئی اطلاع سامنے نہیں آئی، تاہم اپریل میں ایک امریکی طیارہ ایران میں گرنے کے بعد فوجی کو بچانے کے لیے ایک امدادی مشن ضرور کیا گیا تھا۔ امیر حاتمی کی جانب سے یہ تفصیل نہیں بتائی گئی کہ امریکی فوجیوں کے قتل یا گرفتاری کا امکان کب اور کہاں موجود تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ جو شخص کسی حملہ آور امریکی فوجی کو قتل یا گرفتار کروائے گا، اسے اسلامی جمہوریہ ایران کی فوج کی جانب سے $30,000 یا 5 ارب تومان کے برابر انعام دیا جائے گا۔ تومان ایران میں استعمال ہونے والی ایک غیر رسمی کرنسی ہے جو 1000 ایرانی ریال کے برابر ہوتی ہے۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوغان نے کہا ہے کہ مصر زمانہ قریب میں ترکیہ، سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان مکہ میں طے پائے دفاعی معاہدے میں شامل ہو سکتا ہے۔ مصر کی شمولیت سے اس دفاعی اتحاد کے اجتماع سلامتی دائرہ کار کو وسعت مل سکتی ہے۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوغان نے الجزیرہ کو دیے گئے انٹرویو میں کہا ہے کہ مکہ معاہدہ دیگر ممالک کے لیے بھی کھلا ہے اور اس میں یہ شرط شامل ہے کہ اگر کسی بھی دستخط کنندہ ملک کو بیرونی حملے کا سامنا ہو تو تمام فریق باہمی طور پر مربوط کارروائی کریں گے۔ 3 نو ممالک کے درمیان طے پائے نئے اجتماعی دفاعی معاہدے کے تحت کسی ایک رکن ملک پر مسلح حملے کو تمام رکن ممالک پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ 7 اگست کو طے پائے مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے کا مقصد تل ابیب اور واشنگٹن کی جانب سے ایران کے خلاف جاری مشترکہ جنگ، اسرائیل کے لبنان اور شام پر حملوں اور فلسطین میں جاری نسل کشی جنگ کے تناظر میں علاقائی دفاعی صلاحیت اور اسٹریٹجک خود مختاری کو مضبوط بنانا ہے۔ پوپ لیو 14 نے مغربی کنارے میں فلسطینیوں کے خلاف جاری اسرائیلی ظلم و تشدد کے خاتمے کی اپیل کی۔ ویٹیکن کے سرکاری نشریاتی ادارے ویٹیکن نیوز کی ویب سائٹ کے مطابق ویٹیکن سٹی کے سربراہ پوپ لیو نے دعا کے بعد کیے گئے خطاب میں مقبوضہ مغربی کنارے کے فلسطینیوں پر جاری اسرائیلی تشدد پر بات کی اور بار بار ہونے والے پرتشدد واقعات کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے عالمی برادری سے بھی 2 ریاستی حل اور پائیدار امن کے حصول کی جانب پیش رفت کے دوام کو یقینی بنانے کی اپیل کی۔ واضح ہے کہ اقوام متحدہ نے 12 اگست کو جاری کردہ بیان میں مغربی کنارے میں فلسطینی اراضی پر قبضہ کرنے والے اسرائیلی آبادکاروں کے تشدد کے غیر معمولی سطح تک پہنچنے کی طرف توجہ مبذول کروائی تھی۔ اقوام متحدہ کے مطابق 2026 کے آغاز سے اب تک تقریباً 260 فلسطینی آبادیوں کو نشانہ بنا کر کیے گئے 1430 سے زائد حملے ریکارڈ کیے جا چکے ہیں۔ اقوام متحدہ نے یہ بھی کہا ہے کہ تباہی اور جبری بے دخلی کے نتیجے میں تقریباً 3800 فلسطینی بے گھر ہو چکے ہیں، جن میں تقریباً آدھے سے زیادہ تعداد بچوں کی ہے۔ ترکیہ نے انڈونیشیا میں آئے زلزلوں کے نتیجے میں جس میں کم از کم 51 افراد ہلاک ہوئے اور بڑے پیمانے پر تباہی مچی، گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ ترک وزارت خارجہ نے شمالی سماٹرا اور فلورس میں آئے زلزلوں میں ہلاک ہونے والوں کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے انڈونیشیا کے عوام کے ساتھ یکجہتی پر زور دیا اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی۔ وزارت کے بیان میں کہا گیا کہ ہم ہلاک ہونے والوں کے اہل خانہ اور انڈونیشیا کے عوام سے تعزیت کا اظہار کرتے ہیں اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا گو ہیں۔ جزائر کے مختلف حصوں میں ان زلزلوں نے بڑے پیمانے پر نقصان پہنچایا، جبکہ خطے میں ہنگامی امداد سرگرمیاں شروع کر دی گئی ہے۔ آفت سے نمٹنے والی ٹیمیں تباہی کے حجم کا تعین کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اور متاثرہ علاقوں میں بحالی کا ایک مشکل عمل شروع ہو چکا ہے۔ امریکہ کے شہر ہوسٹن میں سعودی عرب کی پہلی خاتون قونصل جنرل کا تقرر کیا گیا ہے۔ ایس پی اے کے مطابق نئی قونصل جنرل وفا بنت عبداللہ المرزوقی نے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کے سامنے عہدے کا حلف لیا۔ اس کے ساتھ عراق کے شہر اربل میں نئے قونصل جنرل ڈاکٹر سلطان بن فرج آل نافل نے ریاض میں وزارت خارجہ کے ہیڈ کوارٹر میں منعقدہ تقریب میں عہدے کا حلف لیا۔ نئے قونصل جنرل نے حلف لیتے ہوئے کہا کہ وہ اپنے دین، اپنے بادشاہ اور وطن کے ساتھ مخلص رہیں گے، ریاست کا کوئی راز فاش نہیں کریں گے، ریاستی مفادات اور قوانین کے اندرون اور بیرون ملک تحفظ اور اپنا فرض سچائی، ایماندار اور اخلاقی سے انجام دیں گے۔ سعودی ویژن 2030 کے حصے کے طور پر مملکت میں مختلف شعبوں میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے آج پیر کو ریاض میں وزارت کے ہیڈ کوارٹر میں سوڈان کے وزیر خارجہ محی الدین سالم احمد ابراہیم کا خیر مقدم کیا۔ ایس پی اے کے مطابق وزرائے خارجہ نے مشترکہ سیاسی مشاورتی اور فالو اپ کمیٹی کے اجلاس کی مشترکہ صدارت کی۔ اجلاس میں حالیہ علاقائی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کا جائزہ لیا اور مختلف شعبوں میں انہیں بڑھانے کا طریقہ تلاش کیے۔
دو طرفہ تعلقات اور مشترکہ تعاون کو مضبوط بنانے کے لیے کوششیں جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ علاوہ ازیں سعودی اور سوڈانی وزرائے خارجہ نے ریاض میں سعودی سوڈانی رابطہ کونسل کے قیام کے حوالے سے ایک دستاویز پر دستخط کیے ہیں۔ کونسل کا قیام دونوں ملکوں کے درمیان تعاون اور ہم آہنگی بڑھانے کے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ یہ کونسل دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے اور انہیں مضبوط بنانے کے لیے ایک مؤثر انسٹیٹیوشنل پلیٹ فارم کے طور پر کام کرے گی۔ مسجد حرم اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی مذہبی امور کی صدارت نے عمرہ زائرین اور دیگر آنے والوں کے لیے مذہبی آگہی اور رہنمائی کی خدمات اور اتھینٹک معلومات تک رسائی کو آسان بنانے کے لیے جدید ترین اسمارٹ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اور سہولیات فراہم کی ہے۔ یہ تمام ٹیکنالوجی تک رسائی میں تیزی، مواد کے اعلیٰ معیار اور زائرین کی دیکھ بھال کا بہترین امتزاج پیش کرتی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق اس ڈیجیٹل سسٹم میں انٹریکٹیو اسکرینیں، جدید ٹیکنالوجی سے لیس فیلڈ سینٹرز اور ایک اسمارٹ الیکٹرانک لائبریری شامل ہے، جس کے ساتھ ساتھ ترجمہ کاری کی خدمات، رہنمائی پر مبنی مواد، مذہبی کتب اور پبلیکیشنز بھی فراہم کی گئی ہے۔ یہ تمام سہولیات حرمین شریفین آنے والے زائرین کی مختلف زبانوں اور ثقافتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جدید طریقوں سے مذہبی معلومات پیش کرنے میں مدد دیتی ہے۔